حضور کے حلیہ پر ام مابت سے لے کر کے حضرت ہند بن ابی حالہ تک ایک لمبا سلسلہ ہے اور طویل حدیثیں ہیں، لیکن یہ جو حدیث میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں یہ ہر شخص یاد کر سکتا ہے۔ صرف تین باتیں آپ نے بیان فرمائیں، ابیض سفید رنگ تھا حضور، چٹے رنگ کے تھے، بالکل چونے کی طرح سفید نہیں تھے بلکہ اس کے اندر سرخی کی آمیزش تھی، یہ حضور کی رنگت کا حسن ہے اور جمال ہے۔ اور دوسرا لفظ استعمال کیا ملیحن، یہ حضور کا حسن نمکین تھا، ایک ہوتا ہے میٹھا حسن، دیکھنے والا تڑپ جائے اور اس کی نظر نہ ٹھہر سکے، اور ایک ہوتا ہے حسن ملی، دیکھنے والا دیکھے اور پھر دیکھتا ہی رہ جائے۔ خود فرمایا انا املہ و اخی یوسف اصبح، میں نمکین حسن والا ہوں اور میرے بھائی یوسف کا حسن میٹھا تھا۔ وہاں زنانِ مصر کی انگلیاں کٹ گئیں اور یہاں معاملہ ایسا بظاہر نہیں ہوا، اس لیے کہ حضور کے جمال کے اوپر پردے رکھے گئے، اگر وہ جلوہ کریں تو کون تماشائی ہو، اس لیے 70,000 بشریت کے پردے حضور کے جمال پر ڈالے گئے تھے۔ تو حضور کے حسن کے لیے دوسرا لفظ جو حضرت ابو طفیل نے بیان کیا ملیحن، حضور کا حسن نمکین تھا۔ اور تیسرا لفظ جو استعمال کیا وہ ہے مقصد، مقصد کا معنی متوازن، ہر معاملے میں توازن، سوا صدر والبطن، پیٹ اور سینہ برابر، پیٹ اٹھا ہو سینہ پیچھے ہو تو حسن زائل ہو جاتا ہے، پیٹ چپکا ہو سینہ اٹھا ہو پھر بھی حسن زائل ہو جاتا ہے۔ لیسا بالطویل ولا بالقصیر، قد لمبا بہت زیادہ وہ بھی اچھا نہیں لگتا، پست قامتی بھی عیب ہے، درمیانی قد و قامت، ہر معاملے میں حسن۔ لیکن یہ بات آپ کو بتاؤں کہ حضور کا قد لمبا نہیں تھا، پست قامت بھی نہیں تھے، لیکن اللہ نے یہ شان دی تھی 10,000 کے اجتماع میں حضور بیٹھے ہوں یا کھڑے ہوں، اذا جامع الناس غمرهم، اللہ نے شان دی تھی لمبے لمبے قد والے لوگ موجود ہوتے تھے لیکن حضور تشریف لاتے تو حضور کے گندے لوگوں کے سروں سے اونچے دکھائی دیتے، یہ اللہ اپنے محبوب کو شان عطا کی۔ تو یہ تین لفظ حضور کے حلیے کے حوالے سے یاد کر لیجئے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابیض ملیحا مقصدا، یہ تین لفظوں میں یاد کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر عربی کے یہ لفظ یاد کرنے مشکل ہو تو تاجدار گولڑا نے پنجابی میں کامی سوکھا کر دیا، مکھ چند بدر شاہ شانی ہے، متھے چمک دی لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اک مستانی ہے، مخمور رکھی ہن مد بھری ہے، وہ جمال حضور کو دیا گیا جو کسی اور کا مقصود نہیں، کل قمرے لیلت البدر لم ارا قبلہ ولا بعدہ مثلہ، کہا کیا پوچھتے ہو، 14ویں رات کے چمکتے ہوئے چہرے کی طرح حضور کا چہرہ نور تھا۔ پھر حضرت ابو ہریرہ فرماتے نہیں نہیں حضور جیسا نہ پہلے دیکھا نہ بعد میں دیکھا۔ حسان بن ثابت بولے دیکھتے کیسے، کسی ماں نے جنم دیا ہوتا تو دیکھتے، خدا نے وہ سچائی پن چھڑیا جدے وچ محمد نو ڈالیا سی، حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا محمد بنا کے قلم توڑ دیتا۔ ثانی تو بڑی دور کی بات ہے، اس نبی کا تو سایہ بھی نہیں تھا، وہ اتنی بے مثل صورت، اللہ اکبر، مثل او در عالم امکان متصور نیست، اور اقبال نے کہا تھا روح مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، یا ابو سا دوسرا آئینہ، نہ کسی کی بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز، تو ممکن ہی نہیں ہے خدا نے وہ سچائی پن چھڑیا جدے وچ محمد نو ڈالیا۔ سراپا خیر ہی خیر ہیں، سراپا رحمت ہی رحمت ہیں، تو اگر ہم ان سے محبت کرتے ہیں تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ان کی اطاعت کریں، ان کے ذکر کی کثرت کریں، ان کے نام کی پکار کریں، اور ان کو ہر طرح سے بے عیب اور بے نقص دیکھتے رہیں، اور ان کے لیے اپنی زندگی کا سب کچھ حاصل حیات نچھاور کر دیں، یہ تقاضا محبت ہے۔ اللہ جل شانہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی ساری زندگی حضور کے نام لگا دیں، جیئیں تو حضور کے لیے، مریں تو حضور کے لیے۔ ایک تویوں تے ہیں میریاں آساں دا سہارا، دس کنوں کراں جے تینوں نہ کراں یاد، زندگی کا سارا حسن ان کے نام سے اور زندگی کا سارا جمال ان کے قدموں کی دھول ہے، اور اگر ان تک نہیں پہنچے تو پھر ہم نے کوئی سفر ہی طے نہیں کیا۔ اگر ہم منزل کی طرف بڑھنا چاہتے ہیں تو پھر انہی کے قدموں میں پہنچ جائیں، ہر راہ پہنچتی ہے تیری چاہ کے در پہ، ہر حرف تمنا تیرے قدموں کی صدا ہے، تو جو ان کے قدموں تک پہنچ گئے وہی سرمایہ زندگی۔